محمد وعلى محمد. أعوذ بالله من الشيطان العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح فرأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. سلام. उठा दो देश
अपना अली रो रहे हैं।
مجرم میں جاتی ہے زینب کبھی رو کے رخیام یہ کہتی ہے نوحام اٹھو ام فزام علی رو رہے ہیں ہے شہر نبی ترستے ہیں گھر میں یتیمان زہرا کوئی آ کے دیتا نہیں ان کو پرسام حسین و حسن کا کہیں پر ہے گریام کہیں میرے مولا علی یتیموں سے چھپ کر سرے قبر زہرا علی رو رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سارا ساتھ جماعت میں پراؤں میں آوشے چار بات دس این راشتوں رکھوں میں آوشے چار بات اول مغرب اول ٹیم 18h12 بعد میں سوال جواب پروگرام ہشے مولانا ساتھ آج میں ناشتوں پیرسوں میں آوشے سلوات Bili Sultan Sharifu tarafti crvenu šukrija ada kromo aveće, khas karine Muhammadi imam bargate mehfile Zainab na sanchaloko, no ke jare teo upor ek hamna jare gamgin moko avi gyo, jare marhum Serj Sharifu na intekal na vakte, je karyakram no akho bar hato te be jamate teo upor sambhali lido, ane ganoj ફેમિલીના દુઃખમાં ભાગ લીધો છે સાથોસાથ ફેમિલી આપ સર્વેથી દરખાસ્ત કરે છે કે મરહૂમને ઇન્શાઅલ્લાહ તમારી દુઆ કે મુનાજતમાં ભૂલશો નહીં સલ્લા અલા મુહમ્મદ વ આલે મુહમ્મદ Yeah.
فوج پر فوجے چلے ہے انبیاء سارے ملک کی فوج پر فوجے ہے جاتے سب مدینے میں کہ زہرا دفن ہوتی ہے اڑاؤ کا داروں کہ زہرا دفن ہوتی ہے سرے پوریا السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا كعبة الإيمان أجل الله